अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेल्थ केयर से आपका मेज़बान ताहिर याकूब। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे गुर्दों के बारे में, गुर्दों के टेस्ट के बारे में। रीनल फंक्शन टेस्ट या किडनी फंक्शन टेस्ट। रीनल फंक्शन टेस्ट यानी RFT टेस्ट कब करवाया जाता है? अल्लाह ताला की ज़ात ने एक तंदुरुस्त इंसान में दो गुर्दे दिए हैं, यानी दो गुर्दे अगर सही काम कर रहे हैं तो हम गुर्दों की बीमारी से महफूज हैं। कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनका नेचुरली एक गुर्दा होता है या किसी बीमारी की वजह से ये गुर्दा ख़राब हो जाए तो फिर इस टेस्ट की बार बार ज़रूरत पड़ती है, जिसका नाम है RFT या किडनी फंक्शन टेस्ट। ये गुर्दों की बीमारी यानी गुर्दों की कारकर्दगी जानने के लिए करवाए जाते हैं। इस टेस्ट में पता चल सकता है कि हमारे गुर्दे ठीक तरह काम कर रहे हैं या इनमें कोई तब्दीली है। ये टेस्ट गुर्दों की मौजूदा सेहत का तयन करने के लिए खून में मुतअद्दिद मादनियात, सोडियम, पोटाशियम, प्रोटीन और ग्लूकोज समेत मुख्तलिफ मादों की सतह की पैमाइश करते हैं। अगर गुर्दे सही तरीके से काम नहीं कर रहे तो फुजला यानी कसावतें स्याल मादे खून में जमा होने शुरू हो जाते हैं, जो ख़तरनाक मिकदार में बढ़ सकते हैं और जिसकी वजह से जिस्म को नुकसान पहुंच सकता है। इस तरह ये गुर्दों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। इस वजह से किडनी फंक्शन टेस्ट करवाना चाहिए। अगर किसी को ब्लड प्रेशर या शुगर हो तो इस वजह से गुर्दे ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। ऐसे लोग जो बहुत ज़्यादा मेडिसिन का इस्तेमाल करते हैं, इस वजह से भी गुर्दों पे अफेक्ट पड़ता है, जिसकी वजह से गुर्दों की कारकर्दगी मुतासर हो सकती है। जिस्म में सूजन यानी पाँव के ऊपर या मुंह के ऊपर सोजिश और पेशाब का कम आना, यानी ऐसी हालत हो जाए कि जिसमें पेशाब कम आए या बार बार आए या बिल्कुल ना आना, गुर्दे की खराबी की वजह हो सकती है। इस बात की अलामत है कि आपके गुर्दे ख़राब हो रहे हैं। तो इस तरह की अलामत जब भी हों तो आपको चाहिए कि आप अपना किडनी फंक्शन टेस्ट लाजमी करवाएं। जिस्म में थकावट का होना और उल्टी का आना, गुर्दों की बीमारी होना। अगर मरीज़ ज़्यादा मेडिसिन ले रहा है तो फिर भी इसकी ज़रूरत पड़ती है। जो लोग शराब नोशी का इस्तेमाल करते हैं, कुछ ख़ानदानी बीमारियां, मिसाल के तौर पर कई मरीज़ों में नेचुरली एक किडनी होता है या किसी बीमारी की वजह से गुर्दा ख़राब हो जाए तो इस टेस्ट की बार बार ज़रूरत पड़ती है कि हम अपना किडनी फंक्शन टेस्ट करवाना पड़ता है। इस किडनी फंक्शन टेस्ट में 5 से 7 पैरामीटर बहुत ही ज़रूरी होते हैं। आइए हम इसकी थोड़ी सी डिटेल जानते हैं। किडनी फंक्शन टेस्ट यूरिक एसिड, कैल्शियम, यूरिया, क्रेटिनिन, ब्लड यूरिया, नाइट्रोजन, सोडियम, पोटाशियम, अल्ब्यूमिन, यूरिन कंप्लीट, यानी ये 5 से 7 पैरामीटर जब भी समझें कि आपके गुर्दे ठीक काम नहीं कर रहे तो मरीज़ अपने तौर पर या जब किसी डॉक्टर के पास जाता है तो डॉक्टर अगर गुर्दे ख़राब होने की अलामात मरीज़ में देखता है तो वो फ़ौरन ये टेस्ट करवाने के लिए कहेगा कि ये आप अपने टेस्ट करवाएं ताकि पता चल सके आपके जिस्म के गुर्दे सही काम कर रहे हैं या इनमें इन्फेक्शन हो रही है या ये ख़राब हो रही है, जिस वजह से ये टेस्ट लाजमी है। कैल्शियम कैल्शियम एक टेस्ट है जो किडनी में करवाया जाता है, यानी कैल्शियम और बीमारियों में भी करवाया जा सकता है, पर किडनी में पता चलता है कि ये किडनी में इसकी नॉर्मल वैल्यू कम है या ज़्यादा। तो जब भी हम किडनी फंक्शन टेस्ट करवाएंगे तो ये कैल्शियम भी लाजमी करवाना पड़ेगा ताकि पता चले कि गुर्दों की बीमारी में कैल्शियम लेवल कम है या ज़्यादा है। बाज़ औक़ात जब किडनी यूरिया क्रेटिनिन यानी गुर्दे ख़राब हो रहे हों तो कैल्शियम की मिकदार कम हो जाती है। इसकी नॉर्मल वैल्यू 8.5 से लेके 10.0 तक होती है। दूसरा पैरामीटर यूरिक एसिड है। यूरिक एसिड गुर्दों की बीमारी में भी इस टेस्ट को करवाते हैं क्योंकि कुछ ऐसे फैल्यूड होते हैं जिसकी वजह से अगर गुर्दे ख़राब हों तो ये यूरिक एसिड को बाहर नहीं आने देते, यानी खून के अंदर ही रह जाते हैं। यानी जब गुर्दे ख़राब हो रहे होते हैं तो गुर्दे
جو کثافتیں ہوتے ہیں وہ باہر نہیں نکال پاتے، جس کی وجہ سے ایسڈ بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو یورک ایسڈ اس وجہ سے جب بھی آپ کے گردے خراب ہو رہے ہوں تو سمجھیں کہ آپ کا یورک ایسڈ زیادہ ہو سکتا ہے۔ یورک ایسڈ اور کئی بیماریوں میں بھی ہو سکتا ہے، جس طرح جوڑوں کا درد ہو، پیروں کی سوجن ہو، پاؤں میں درد ہو، ایڑیوں میں، جوڑوں میں درد ہو، تو اس وجہ سے یورک ایسڈ تب بھی زیادہ ہو سکتا ہے۔ تو اس وجہ سے جب بھی گردے خراب ہوں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارا یورک ایسڈ گردوں کی وجہ سے زیادہ تو نہیں ہے۔ اس کے بعد بلڈ یوریا نائٹروجن یعنی بلڈ یوریا، جب گردے خراب ہوں تو بند کروایا جاتا ہے، تو اس میں ویسٹ مٹیریل جب گردے ٹھیک کام نہیں کرتے تو وہ باہر نہیں آتا، اس وجہ سے بھی ان کی ویلیو زیادہ ہو جاتی ہے۔ اس کی نارمل ویلیو بند کی نارمل ویلیو 5 سے 21 تک ہوتی ہے، اور یوریا کی نارمل ویلیو 25 سے لے کے 50 ملی گرام تک ہوتی ہے، یعنی 25 سے لے کے 50 تک یوریا نارمل ہوتا ہے، اور جو 5 سے لے کے 21 تک نارمل ہوتا ہے۔ اگر اس سے زیادہ ہوگا تو سمجھے کہ گردوں کی انفیکشن ہے یا گردوں کی بیماری ہے۔ کریٹینن کی نارمل ویلیو 1.0 سے 1.4 تک ہوتی ہے۔ اگر اس کی ویلیو اس سے زیادہ ہو جائے تو سمجھیں کہ ہمارے گردے خراب ہو رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ کریٹینن بھی جب گردے خراب ہو رہے ہیں تو وہ کثافتیں باہر نہیں نکالتے گردے، تو اس وجہ سے ان کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح فاسفورس بھی کچھ ڈاکٹر کرواتے ہیں، فاسفورس بھی زیادہ ہو جاتا ہے۔ جب بھی گردے خراب ہوں تو فاسفورس کی ویلیو زیادہ ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سوڈیم، پوٹاشیم، الیکٹرولائٹ، یعنی الیکٹرولائٹ میں سوڈیم کی مقدار کم ہو جاتی ہے اور پوٹاشیم کی مقدار زیادہ ہو جاتی ہے۔ جب بھی آپ کے گردے خراب ہوں تو جو رپورٹ آئے گی اس میں اگر آپ نے سوڈیم پوٹاشیم ٹیسٹ کروایا ہوا ہے تو اس کی نارمل ویلیو پوٹاشیم کی 3.5 سے 4.5 تک ہوتی ہے، تو اس کی ویلیو بھی زیادہ ہو جائے گی، اور سوڈیم کی نارمل ویلیو 135 سے 145 تک ہوتی ہے، تو اس کی نارمل ویلیو کم ہو جاتی ہے۔ جب بھی گردوں کی بیماری ہو تو اس کی نارمل ویلیو کم ہو جاتی ہے۔ سوڈیم پوٹاشیم اور بیماریوں میں بھی کروائے جاتے ہیں، پر زیادہ تر یہ گردے جب بھی خراب ہوں تو تب بھی یہ ٹیسٹ کروایا جاتا ہے۔ اس طرح آج ہم اس ویڈیو میں بتا رہے ہیں کہ جب بھی آپ کو کسی قسم کا انفیکشن ہو، یعنی گردے آپ کے صحیح طریقے سے کام نہیں کر رہا، اب اس کے علامات تو میں نے پہلے بتا چکا ہوں۔ اگر آپ کا یورین نہیں آ رہا، اگر پاؤں میں سویلنگ ہے، اگر فیس پہ سویلنگ ہے، یا آپ کو متواتر الٹیاں آ رہی ہیں تو سمجھیں کہ آپ کے گردے ٹھیک کام نہیں کر رہے۔ اگر بیک سائڈ پہ سم ٹائم یہ کسی کڈنی میں سٹون آ جائے، اس کی وجہ سے بھی گردے خراب ہو جاتے ہیں۔ گردوں میں انفیکشن سٹون کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے، تو اس وجہ سے ہمیں چاہیے کہ ہم سال میں 2 دفعہ تو لازمی اس کا ٹیسٹ کروائیں۔ اور جو لوگ اس کے مریض ہیں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں، ذیابطیس کے مریض ہیں، یا اس طرح کرونک بیماریوں کے مریض ہیں، مثال کے طور پر کینسر کے مریض ہیں، اگر ان کو کیمو تھراپی لگ رہی ہے یا اس طرح کی اور خطرناک بیماریاں میں مبتلا ہے، تو ان کو چاہیے کہ وہ اپنے گردوں کا ٹیسٹ لازمی یعنی منتھلی یا اس سے زیادہ دن تک کرواتے رہیں، تاکہ پتہ چلے کہ ہمارے گردے ٹھیک کام کر رہے ہیں یا نہیں کر رہے، کیونکہ ہماری تھوڑی سی لاپرواہی یہ بتانے سے قاصر ہو سکتا ہے کہ ہمارے گردے بہت زیادہ خراب ہو جاتے ہیں۔ ایسے مریض دیکھے ہیں کہ اپنے ٹیسٹ کرواتے ہی نہیں ہیں، تو تب پتہ چلتا ہے جب وہ کسی ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو جب ان کی رپورٹ آتی ہے تو ان کے گردے خراب ہو رہے ہوتے ہیں۔ آج کل جس طرح ہماری خوراک میں کیمیکل، ہمارے پھلوں میں کیمیکل، ہماری دوسری کھانے پینے کی چیزوں میں کیمیکل کا استعمال ہو رہا ہے، تو اس کی وجہ سے بھی گردے خراب ہو رہے ہیں۔ تو اس وجہ سے چاہیے کہ ہم اپنے ٹیسٹ لازمی کرواتے رہیں، تاکہ پتہ چل سکے کہ اگر ہمارے گردے خراب ہیں تو ہم شروع سے ان کا ٹریٹمنٹ کروا لیں، ورنہ پھر ڈائلسس پہ بات چلی جاتی ہے۔ تو ڈائلسس کا مطلب ہے کہ آپ کو بہت زیادہ تکلیف ہوتی ہے، جس کی وجہ سے آپ ہر 15 دن بعد یا ہر ہفتے بعد یا ہر 4 دن بعد اپنا ڈائلسس کرواتے ہیں،
تو اس وجہ سے ان چیزوں سے بچنے سے پہلے چاہیے کہ ہم اپنے ٹیسٹ کرواتے رہیں، تاکہ تھوڑی بیماری ہی سے اگر اس کا ٹریٹمنٹ شروع ہو جائے تو ہم بیماری سے بچ سکتے ہیں۔ اب میں اجازت چاہتا ہوں جو لوگ ہماری چینل پر نیو ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے۔ دوبارہ ملتے ہیں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔